हेलो मेरे प्यारे लिसनर, वेलकम टू ब्यूटी नॉवेल। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज लाई मैं आप लोगों के लिए बेखबर इस नॉवेल की तीसरी किस्त। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप लोगों ने अब तक नहीं किया है तो चलिए फिर शुरू करते हैं। शिमला, सुबह 8 बजे। क्या बात है बेटा, आज इतना लेट कैसे उठे? हाँ अम्मी, मैंने ऑफिस से छुट्टी ली थी, कुछ काम है आज, असद ने धीमे लहजे में कहा था। इतनी तैयारी किस लिए, कहीं जा रही हो? असद को रूम से बाहर निकलता देख नफीसा ने कहा था। जी अम्मी, अभी तो मैं कुछ सामान लेने मॉल जा रहा हूँ। बेटा जोया को भी कुछ लेना था, साथ ले जाओ इसे। इससे पहले असद कुछ कहता जोया बोली, नहीं खाला, मैं सामने जारा के साथ चली जाऊंगी। जारा कहाँ जा पाएगी बेटा, उसके एग्जाम्स होने वाले हैं, वो बिजी रहती है। असद ले जाएगा, जाओ। ओके, मैं गाड़ी निकालता हूँ, आप आ जाए। जोया के आते साथ ही उसने गाड़ी स्टार्ट कर दी थी। जोया को खामोश देख न जाने क्यों असद को बहुत ही अजीब लग रहा था। उसे रात की बात याद आई थी। जोया, ये आपके लिए है, आपका बर्थडे गिफ्ट, वो कल मैं दे नहीं सका। असद ने उसके सामने एक बॉक्स बढ़ाते हुए कहा, क्या है इसमें, मैं इसे ओपन करूं? जोया ने असद की तरफ देख के एक्साइटमेंट में कहा, बिल्कुल, असद ने मुस्कुरा के कहा। जोया ने उसे ओपन किया तो उसमें एक ब्रेसलेट था जिसमें जेड वर्ड की डिजाइन बनी हुई थी। थैंक यू सो मच, ये तो बहुत ही प्यारा है। जोया ने तुरंत ही ब्रेसलेट अपनी कलाई में डाल लिया था। ये हमारी दोस्ती का तोहफा है। जी मैं समझ गई, जोया ने असद की आंखों में झांक कर कहा। तभी एक मोड़ पर गाड़ी सामने से आती गाड़ी से टकराते टकराते बची। असद ने जोर से ब्रेक पर पांव रखा तो वह दोनों जोर से झटका खा गए। जोया का सर तो बहुत जोर से सामने डैशबोर्ड से टकराया और चल लम्हे तो उसे समझ न आया कि क्या हुआ। जोया जोया, असद ने उसे झिझोड़ा। वह उसे सीधा कर रहा था तो उसके माथे पर खून की पतली सी लकीर देखकर बौखला गया। जोया प्लीज घबराओ नहीं, आई एम सॉरी, मैंने तुम्हें तकलीफ पहुंचाई, लेकिन परेशान ना हो, हम सीधे अस्पताल जा रहे हैं, तुम्हें कुछ नहीं होगा। वो इतना बेचैन और बेकरार लग रहा था कि जोया पूरी तरह होश हवास में न होने के बावजूद उसकी घबराहट महसूस कर रही थी। मैं बिल्कुल ठीक हूँ असद, आप परेशान ना हो। वह गर्दन मोड़कर उसे देखने लगा तो वो कोशिश करके मुस्कुराई। थैंक गॉड, असद ने गहरा सांस लिया। असद उसके मना करने के बावजूद उसे अस्पताल ले आया और उसकी मरहम पट्टी के बाद शॉपिंग का सवाल ही न था। दोनों घर आए तो जोया का माथा देखकर सब चौंक गए। जोया ने सादा अल्फाज में कहानी बताई तो सबने सुकून का सांस लिया। तुम बहुत बेपरवाह हो असद, अगर बच्ची को ज्यादा चोट लग जाती तो? नफीसा ने असद को डांटा। जोया ने देखा वो खामोश था, बार बार अपने हाथ से गर्दन को बेख्तियार दबा रहा था। वो एकदम उठ बैठी। असद, आपको चोट आई है? बस मामूली सी, असद ने धीरे से कहा। इतनी जोर से झटका लगा था, मामूली चोट कैसे हो सकती है? गर्दन के मसल ज्यादा तो नहीं खिंच गए? खाला, असद को भी दूध और पेन किलर दे दे। जोया ने असद की अम्मी को देखते हुए कहा था। मैं ठीक हूँ, बस जाने क्या हो गया था उसे कि वो उठकर अपने कमरे में चला गया। खाला उसे दूध और पेन किलर दे आई क्योंकि उसने बाहर आने से इनकार कर दिया था। असद ऊपर अपने कमरे में आया तो उसका दिल जाने क्यों भरा हुआ था, उसे वजह समझ में नहीं आ रही थी। वह क्यों इतना परेशान था? दिल में एक कसक जो थी वो क्या थी? जोया के लिए उसकी बेचैनी और बेकरारी ने उसके दिल में अजीब से जज्बात पैदा कर दिए थे। दर्द की वजह से आज आंख भी देर से खुली तो बगैर नाश्ता किए जल्दी जल्दी कपड़े बदलकर बाहरी दरवाजे की तरफ जा रहा था कि दूसरी तरफ से आती जोया से बुरी तरह टकरा गया। जोया ने जोर से अपना माथा दबाया। सॉरी, चोट तो असद को भी लगी थी, लेकिन चूंकि कसूर उसी का था इसलिए सॉरी कर ली। और कितनी चोटें देंगे आप मुझे? जोया के होठों पर जख्मी मुस्कुराहट थी। असद ने ठिठक कर उसे देखा। मजाक कर रही हूँ, जोया ने मुस्कुरा के कहा था। आपसी बातों में जीतना बहुत मुश्किल है, असद ने कहा। हारी भी नहीं हूँ। जोया की आंखों में एक खास चमक थी। मैं कनाडा जा रही हूँ कल। अच्छा, क्यों? बस वैसे ही, कुछ काम है, जोया ने कहा। ओके, ऑफिस के लिए लेट हो रहा हूँ मैं, शाम में बात करते हैं। ओके, टेक केयर। जवाबन असद मुस्कुरा के आगे बढ़ गया था। कनाडा क्यों जाना चाहती हूँ बेटा? खाने की टेबल पर बैठे हयात ने जोया की तरफ देख के पूछा था। मैं कनाडा को बहुत मिस कर रही हूँ अब्बू, अपना घर भी याद आ रहा है। अब यही तुम्हारा घर है बेटा, मैं सारी उम्र वही रही हूँ और कोई जगह अच्छी नहीं लगती। आप फिक्र क्यों करते हैं, मैं जल्द ही आ जाऊंगी। खाना खत्म करके जोया ने टिश्यू पेपर से अपने हाथ साफ करते हुए कहा था। ओके, मुझे पैकिंग भी करनी है। ये कहते हुए जोया रूम की तरफ बढ़ गई। कुछ वक्त बीते थे जब नॉक करके असद अंदर आया था। आप वापस क्यों जा रही हैं?
اسد نے اسے پیکنگ کرتے دیکھ صوفے پر بیٹھتے ہوئے سوال کیا۔ تمہاری وجہ سے نہیں جا رہی، اس نے اسد کی طرف دیکھے بغیر جواب دیا۔ سچ کہہ رہی ہو؟ سچ ہی کہتی ہوں، جھوٹ کی عادت نہیں مجھے، جویا نے دھیمے لہجے میں کہا تھا۔ شکر ہے خدا کا، میں تو ڈر ہی گیا تھا۔ اپنی وجہ سے جا رہی ہوں، اصل میں مجھے اپنے آپ سے بہت پیار ہے، اس لیے خود کو تمہارے سکنجے سے چھڑا کر دور لے جانا چاہتی ہوں تاکہ مجھے کوئی نقصان نہ پہنچے۔ جویا شرارت سے مسکرائی لیکن جواب میں وہ مسکرا نہ سکا۔ آپ بہت ہی اچھے ہو اسد، یوں ہی تو نہیں میں آپ کی محبت میں گرفتار ہوئی۔ اس کی باتیں سن اسد نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ گھبراؤ نہیں، میں صرف ایک بار بتانا چاہتی تھی کہ میرے دل میں تمہارے لیے جو جگہ ہے وہ نہ تو پہلے میں نے کسی کو دی ہے اور نہ ہی آئندہ کوئی لے سکے گا، لیکن مجھے آپ سے بدلے میں کچھ نہیں چاہیے۔ آپ زیادہ کے ساتھ ساری عمر خوش رہو اور میں یہ سوچ کر خوش ہو جاؤں گی کہ آپ دونوں خوش ہیں، اور پلیز میری باتیں سن کر دکھی مت ہونا اور نہ ہی دل دماغ پر بوجھ ڈالنا، زویا دھیمے لہجے میں کہتی رہی اور اسد دھڑکتے دل کے ساتھ اس کی باتیں سنتا رہا۔ اسد جانے کیوں بے چین ہو گیا تھا، دل میں چبھن ہونے لگی تھی۔ کیا وہ ایسا چاہتا ہے؟ اگر وہ چلی گئی تو وہ ہمیشہ خود کو قصوروار سمجھے گا کہ اس نے دو جڑواں بہنوں کو ایک دوسرے سے الگ کر دیا جو 25 سال بعد ملے تھے، اور کیا یہی وجہ ہے کہ اس کے جانے سے دکھی ہو رہا ہوں، یا کوئی اور وجہ، کوئی اور راز؟ سوچتے سوچتے وہ جانے کب سو گیا۔ اگلے روز چھٹی تھی، رات کو بے چین نیند کی وجہ سے آنکھ ذرا دیر سے کھلی۔ باہر آیا تو امی سیڑھیوں کی طرف جا رہی تھی۔ جویا کینیڈا جا چکی تھی۔ وہ کتنی دیر تک اداس تھا، کسی کام میں دل نہیں لگ رہا تھا۔ بڑے ابو اور بڑی امی بھی بہت اداس تھی۔ وہ چائے کا کپ لے کر لان میں بیٹھا ہی تھا کہ تبھی زارا نکلی تھی اور اسے دیکھ کر سیدھا وہیں آ گئی تھی۔ کیا سوچ رہے ہو؟ بیٹھتے ہوئے اس نے اسد سے پوچھا تھا۔ کچھ نہیں، بس کچھ پروجیکٹس بنانے ہیں، اسی کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ تم بتاؤ، تمہاری ایگزامز کب سے ہیں؟ بس پرسوں سے اسٹارٹ ہے۔ اسد چلو نا آج کہیں گھوم کے آتے ہیں، جارا نے منت بھرے لہجے میں کہا تھا۔ ہاں کیوں نہیں، دوپہر میں چلتے ہیں۔ ویسے جویا کے بغیر کتنا سونا سا لگ رہا ہے نا اسد؟ ہاں صحیح کہہ رہے ہو تم، اسد نے آہستہ سے کہا تھا۔ جویا کو گئے آج مہینوں بیت چکے تھے، زارا کے ایگزامز ختم ہونے کو تھے۔ آخری سال کافی ٹف تھا، اس لیے اسد بھی اسے پڑھنے کا پورا موقع دے رہا تھا۔ امی اور خالہ بھی زارا کے کھانے پینے کا خیال رکھ رہے تھے۔ رات کی 10 بج رہے تھے، اسد لان میں ٹہل رہا تھا۔ نہ جانے کیوں اسے بار بار جویا کا خیال آ رہا تھا، تبھی اس کا فون بجتا ہے۔ اسد نے کال پک کی تو دوسری طرف سے ایک زنانی سی آواز اس کے کانوں سے ٹکرائی۔ السلام علیکم، آئی ہوپ آپ نے مجھے پہچان لیا ہوگا۔ جویا کیسی ہیں آپ؟ اسد نے دھیمے لہجے میں کہا تھا۔ ٹھیک ہوں، آپ نے تو یاد کیا نہیں تو میں نے سوچا میں ہی کر لیتی ہوں، جویا نے ہنستے ہوئے کہا تھا۔ مجھے انتظار تھا کہ آپ کال کریں گی اور ابھی میں آپ کو ہی یاد کر رہا تھا۔ اچھا، اگر ایسا ہے تو آپ کا انتظار ختم ہوا، جویا نے کہا۔ کیا مطلب؟ اسد نے ناسمجھی میں کہا۔ مطلب یہ کہ پرسوں کی میری فلائٹ ہے، میں آ رہی ہوں۔ اوکے چلو اب میں رکھتی ہوں، سی یو سون، یہ کہہ کے جویا نے کال کٹ کر دی تھی۔ ایگزامز ختم ہو چکے تھے، زارا نے سکون کا سانس لیا۔ شام کو گھنٹوں سوتی رہی اور جاگتے ہی جویا کو فون کیا۔ جب سے اسے پتا چلا تھا کہ جویا آ رہی ہے وہ بہت ہی ایکسائٹڈ تھی۔ اگلے روز اس نے ایکسائٹمنٹ میں جویا کی پسند کی 2-3 ڈشز صبح ہی بنا لی تھی۔ نہا دھو کر تیار ہو کر بیٹھی تھی تبھی دروازے کی بیل بجتی ہے۔ زارا بھاگتے ہوئی دروازہ کھولتی ہے اور جویا کو زور سے ہگ کر لیتی ہے۔ پھر دونوں ساتھ ہی لاؤنج میں داخل ہوتی ہے۔ جویا سب سے سلام کر کے صوفے پر جا بیٹھی تھی۔ بیٹا سفر کیسا رہا تمہارا؟ فاطمہ نے جویا کی طرف دیکھ کے پوچھا۔ اچھا تھا امی، بس تھک گئی ہوں۔ ایسے کیسے تھک گئی ہو؟ ابھی تو ہمیں شاپنگ کے لیے بھی جانا ہے، میں کب سے ویٹ کر رہی تھی کہ تم آؤ گی تو ساتھ جاؤں گی، زارا نے جویا کو گھورتے ہوئے کہا تھا۔ شاپنگ کے لیے کیوں، کچھ ہے کیا؟ جویا نے سوال کیا۔ ہاں کل میرے فرینڈ کی شادی ہے اور تم میرے ساتھ جا رہی۔ پر جویا میں کیا کروں گی جا کر، تمہاری فرینڈ ہے، جویا نے دھیمے سے کہا۔ بالکل نہیں، میری فرینڈز میری بہن سے ملنا چاہ رہی ہیں، تمہیں چلنا ہے بس، اور ہم لنچ کر کے شاپنگ پر چل رہے ہیں بس، زارا نے سختی سے کہا تھا، جس پر جویا نے حامی بھر لی تھی۔ تبھی سلام کر کے اسد اندر داخل ہوا تھا اور سب کو لان میں موجود دیکھ وہ بھی ساتھ ہی آ بیٹھا تھا۔ اسد تم ہمیں شاپنگ پر لے چلو گے؟ زارا نے اسد کو دیکھ کر سوال کیا۔ کیوں بھائی، تمہیں اتنی اچھی ڈرائیونگ تو آتی ہے، پھر میں کیوں لے جاؤں؟ پلیز اسد لے چلو نا، ہمیں کمپنی مل جائے گی اور شاپنگ میں بھی ہیلپ ہو جائے گی، زارا نے خوش دلی سے کہا۔ اسد نے جویا کو دیکھا تو وہ بھی نظریں جھکائے نہ جانے کن سوچوں میں گم تھی۔
ٹھیک ہے مجھے میسج کر لینا, میں حاضر ہو جاؤں گا. اسد یہ کہتے ہوئے روم کی طرف بڑھ گیا. کچھ وقت بعد اپنے کہے کے مطابق اسد انہیں شاپنگ پر لے بھی آیا تھا, پر انہیں مال میں شور باہر ویٹ کر رہا تھا اور گھنٹوں بعد دونوں باہر آتی دکھی تھی, جس پر اسد نے سکون کی سانس لی تھی. او گاڈ, بس یہی وجہ ہے جو میں تم لوگوں کے ساتھ نہیں آنا چاہتا تھا. بور کر ڈالا تم لوگوں نے. کیا پورا مال خریدنے لگے تھے؟ اسد نے اکتائے لہجے میں پوچھا تھا. نہیں, اب ایسا بھی نہیں ہے, بس کچھ جوڑے ہی لیے ہم دونوں نے, اور وہ بھی بالکل سیم, زارا نے چہکتے ہوئے بتایا تھا. کیا مطلب؟ اسد نے ناسمجھی سے پوچھا. مطلب یہ کہ ہم ٹویننگ کرنے والے ہیں, اس لیے سیم ڈریسز لیے ہیں. او گاڈ, تم لوگوں کو پہچاننے میں ایسی ہی پرابلم ہوتی ہے. ٹویننگ کے بعد تو ناممکن ہو جائے گا. ویسے یہ آئیڈیا کس کا تھا؟ اسد نے جویا کی طرف دیکھتے ہوئے سوال کیا. زارا کا. جویا نے دھیمے لہجے میں جواب دیا تھا. آپ کو نیند آ رہی ہے کیا؟ اسد نے اسے بار بار پلک جھپکتے دیکھ لیا تھا تو سوال کیے بغیر نہ رہ سکا. ہاں, وہ بس تھکان ہے سفر کی. زارا نے انسسٹ کیا شاپنگ کے لیے تو آنا پڑا. یار تم اب جا کے سو جانا, اب نہیں کروں گی میں پریشان. اور ہاں, پیکنگ کرنا بالکل نہ بھولنا, ہمیں کل چلنا ہے. اوکے. زارا نے جویا کو ایک بار پھر اپنی بات یاد دلائی تھی, جس کے جواب میں جویا بس سر ہلا کر رہ گئی تھی. شملہ, دوپہر 1 بجے. جویا کتنا وقت لگاؤ گی تیار ہونے میں؟ آ بھی جاؤ باہر, ہم لیٹ ہو رہے. زارا جھنجھلاتے ہوئے بولی. جویا اپنا بیگ سنبھالتی ہوئی روم سے باہر نکلتی ہے. آج دونوں نے سیم آؤٹ فٹ پہن رکھا تھا. گرین کلر کا لہنگا, اس پر کھلے ہوئے بال اور ہائی ہیلز اور ہلکا سا میک اپ. ان دونوں کو پہچان پانا مشکل ہو رہا تھا. اسد حیرانگی سے انہیں دیکھے جا رہا تھا. بیٹا سنبھل کے جانا اور گاڑی دھیرے چلانا, فاطمہ نے ان دونوں کو باہر نکلتا دیکھ تاکید کی تھی. انہیں گئے 2 دن بیت چکے تھے, آج انہیں آنا تھا. اسد صبح سے ہی انتظار میں چکر کاٹے جا رہا تھا, تبھی فون کی گھنٹی بجی. ہیلو. ادھر خاموشی تھی. ہیلو, کوئی ہے اس طرف یا نہیں؟ اسد نے سوال کیا. اسد میں زارا. ہاں زارا, کیا بات ہے, کہاں ہو تم لوگ ابھی پہنچے نہیں. زارا کیا ہوا ہے, کچھ تو بولو, تم اتنا دھیرے کیوں بول رہی ہو, تم ٹھیک تو ہو نا؟ زارا کی منہ سے آواز بڑی مشکل سے نکل رہی تھی اور ادھر اسد کے جسم سے مانو جان نکل رہی تھی. زارا بتاؤ تو کیا ہوا ہے, زویا کدھر ہے, کیا تم اکیلی ہو, کچھ تو بولو, اسد نے چیختے ہوئے کہا. جویا ہمیں چھوڑ گئی اسد, زارا نے روتے ہوئے کہا تھا. جویا ہمارے بیچ نہیں رہی, ہمارا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا جس میں جویا. ایسا نہیں ہو سکتا, اسد کے منہ سے چیخ نکلی. اس کے ہاتھ سے موبائل چھوٹ کر گر گیا تھا. نفیسہ نے فون اٹھایا. حیات بھاگتے ہوئے اوپر آئے اور زارا نے جب ان کو بتایا کہ اس کا اور جویا کا ایکسیڈنٹ ہوا تھا, جس میں جویا جان سے ہاتھ دھو بیٹھی تھی اور وہ خود حیرت انگیز طور پر بچ گئی. حیات گمسم کھڑے رہ گئے. پھر جانے کب حیات اور احمد گئے, کب وہ جویا کی ڈیڈ باڈی اور زارا کو ساتھ گھر لے آئے, اسد کو کچھ خبر نہ تھی. پورے گھر کی سوگوار فضا میں سب اپنا اپنا سوگ منا رہے تھے اور نفیسہ حیران پریشان اسد کی صورت دیکھتی رہ گئی. زارا اور جویا کو گھر لایا جا چکا تھا. کئی گھنٹوں کے بعد جب اسد کچھ ہوش میں آیا تو جویا کا جنازہ تیار تھا. اس نے خالی خالی نظروں سے سب کی طرف دیکھا. اٹھو اسد, جویا کا آخری دیدار کر لو, نفیسہ نے کہا تو وہ ٹرانس کی کیفیت میں اٹھا. گھر بھر میں کوہرام مچا تھا. فاطمہ کو سنبھالنا مشکل ہو رہا تھا. بڑے ابو ضبط اور صبر کی تصویر بنے تھے. اس نے قریب آ کر ایک نظر چارپائی پر پڑی جویا کی طرف دیکھا. کفن ہٹاتے ہوئے ایک لمحے کو اس کا پورا جسم ہولے سے کانپ گیا. اسے قبر میں اتارتے ہوئے اس کے آنسو کفن کو بھگو رہے تھے. اسے دفن کرتے ہوئے اسے محسوس ہو رہا تھا وہ خود دفن ہو رہا ہو. کئی دن اسی طرح گزر گئے. سب اپنے اپنے غم سے نپٹنے میں مصروف تھے, لیکن ایک بات سب نے محسوس کی تھی کہ اس حادثے نے اسد کو بالکل بدل دیا تھا. وہ زیادہ تر باہر ہی رہتا, جیسے سب سے شرمندہ ہو. زارا خود اپنے غم سے نمٹ رہی تھی. اس حادثے کے بعد ابھی تک اس کا زارا سے سامنا نہیں ہوا تھا. جانے کیا بات تھی, وہ اس کا سامنا کرنے سے کتراتا تھا. اسے یوں معلوم ہوتا جیسے اس کے اندر کچھ مر گیا ہو. اسے یقین ہی نہیں آتا تھا کہ وہ ہسمکھ شوخ لڑکی اب اس دنیا میں نہیں رہی. جب اس کی موت کی خبر سننے کے بعد وہ ٹوٹتے دل کے ساتھ بیٹھتا چلا گیا تھا تو ہوش میں آنے کے بعد اس پر حقیقت کھلی کہ جویا اس کے دل میں بہت خاص جگہ رکھتی تھی. وہ خاص جگہ جس سے وہ پہلے بے خبر تھا. ہر وقت اس کی آواز کانوں میں گونجتی, اس کی نگاہیں, دلچسپ جملے جو اس کے دل کے تاروں کو چھیڑتے تھے, اس کی سب باتوں کو, ریمارکس کو وہ اس غم کے دوران کروڑوں بار دہرا چکا تھا. اور جب وہ نہیں رہی تو اس پر کھلا ہوا کہ وہ اس کی محبت میں مبتلا ہو گیا تھا.
اس لیے تو اس کی باتوں پر اتنا غصہ آتا تھا، کیونکہ اس کی باتوں سے دل کی دھڑکنیں بے قابو ہو جاتی تھی۔ وہ اپنے دل سے، اپنے جذبات سے ڈرتا تھا۔ تو پھر زارا کس جگہ کھڑی تھی؟ اس کے لیے زارا کے دل میں جو جذبات تھے وہ کیا تھے؟ اب اسے احساس ہوا کہ زارا کے لیے اس کے جذبات ساری عمر ساتھ ساتھ پروان چڑھنے کی وجہ سے دوستی کے جذبات تھے، جن کو اپنی ناسمجھی کی وجہ سے اس نے محبت سمجھا تھا۔ اور جب اسے جویا سے محبت ہوئی تب اسے سمجھ میں آیا کہ محبت اصل میں ہوتی کیا ہے۔ جویا کی موت سے وہ اس قدر نڈھال تھا، کتنی دیر وہ بے ہوش سا رہا۔ اسے یہ بھی احساس یا پرواہ نہیں تھی کہ سب کیا سوچیں گے۔ اسے اپنے دل پر اختیار ہی نہیں تھا۔ دن بیتتے چلے گئے۔ زارا ہر وقت کمرے میں بند رہتی۔ بڑے ابو اور بڑی امی زارا کی وجہ سے بہت پریشان تھے۔ ایک دن تو حیات بھڑک ہی اٹھے، ایک اولاد تو کھو دیا ہم نے، اب تم ہم سے الگ تھلگ ہو کر یوں کرتی رہو گی تو ہمارا کیا ہوگا؟ خدا نے ہمیں جویا کی خوشی بس اتنی سی دی تھی، اس کی قسمت میں یہی لکھا تھا۔ تم ہر وقت خود کو کمرے میں بند رکھو گی تو ہمارا کیا ہوگا؟ ابو، وہ ایک دم ان کے گلے لگ گئی۔ میں خود کو قصوروار سمجھتی ہوں، میں اسے ساتھ لے کر گئی اور واپس نہیں لائی، وہ اٹک اٹک کر بول رہی تھی۔ بیٹا، اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں ہے، ہم تو خدا کا شکر ادا کرتے ہیں کہ تم واپس آ گئی۔ خدا تو تم دونوں کو لے سکتا تھا، لیکن اس نے ہم پر کرم کیا۔ تمہیں خبر ہے گھر والے کتنے پریشان ہیں تمہارے لیے۔ کمرے سے باہر نکلا کرو اور سب کے ساتھ بیٹھا کرو۔ ابھی یہ بہت ہی مشکل ہے ابو، وہ پھر اٹک اٹک کر بولی۔ یہ تم اس طرح کیوں بول رہی ہو؟ تمہاری زبان کو کیا ہوا؟ احمد نے پریشان ہو کر زارا سے پوچھا تھا۔ پتہ نہیں، حادثے کے دوران شاید کوئی جھٹکا زور سے لگا تھا، وہ پھر اسی طرح اٹک اٹک کر بولی۔ تم میرے ساتھ ڈاکٹر کے پاس چلو۔ نہیں، میں چلی جاؤں گی خود، مجھے وقت دیں پلیز، اس نے کہا تو چاچا خاموش ہو گئے۔ اس دن بڑے دنوں کے بعد اسد اوپر پورشن میں آیا تھا۔ حیات اور فاطمہ لاؤنج میں تھے۔ بڑی امی، زارا اندر ہے؟ بیٹا زویا کے کمرے میں ہوگی، جاؤ اور ذرا اسے باہر نکالو کمرے سے، شاید تمہاری ہی بات سن لے، فاطمہ نے کہا تھا۔ اسد اندر آیا تو وہ کھڑکی میں ساکت کھڑی باہر جانے کیا دیکھ رہی تھی۔ اسد آہستہ آہستہ آ کر اس کے پیچھے کھڑا ہو گیا اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ وہ بے ساختہ چونک کر مڑی۔ اسد کے چہرے پر نظر پڑتے ہی اس کی آنکھوں میں عجیب سے تاثرات ابھرے، پھر اس نے جلدی سے منہ موڑ لیا۔ اسد نے گھبرا کر اس کے کندھے سے ہاتھ ہٹا لیا اور کنفیوز ہو کر چاروں طرف دیکھنے لگا۔ کیسا عجیب احساس تھا جویا کے کمرے میں۔ جویا کی نہ ہوتے ہوئے بھی اس کی خوشبو ابھی تک چاروں طرف پھیلی تھی۔ زارا، باہر چلو کمرے سے، سب لوگ کتنے پریشان ہیں۔ زارا نے کوئی جواب نہیں دیا، بس باہر کی طرف دیکھتی رہی۔ اسد کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کہے۔ اسے جانے کی بے چینی محسوس ہو رہی تھی اور دل چاہ رہا تھا کہ وہ جویا کے کمرے سے نکل جائے۔ لگ ہی نہیں رہا تھا کہ اس کمرے کا رہنے والا انسان یہاں نہیں ہے۔ اس کی موجودگی کا طاقتور احساس ہر چیز پر حاوی تھا۔ وہ گھبرا کر کمرے سے نکل آیا اور اپنے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ وہ ایک انوکھی کیفیت سے دوچار تھا۔ یوں لگ رہا تھا جیسے جویا ہر طرف موجود ہو اور زارا کے بارے میں کوئی سوچ، کوئی خیال دل میں نہیں آ رہا تھا۔ اگلے دن اسد نے ارادہ کر لیا تھا کہ وہ زارا کو اس کیفیت سے نکالے گا۔ آخر اتنا تو اسد پر حق تھا اس کا کہ وہ زارا کو زندگی کی طرف لوٹائے۔ آخر بچپن سے ایک دوسرے کے دوست رہے ہیں۔ اسد ناشتہ کر کے اس کے کمرے میں آ گیا، لیکن وہ اپنے کمرے میں نہیں تھی، بس جویا کے ہی کمرے میں تھی۔ زارا، تم ناراض ہو مجھ سے؟ اسد نے پوچھا۔ نہیں۔ پھر بات کیوں نہیں کرتی؟ آنکھیں ملا کر کیوں نہیں بولتی؟ اسد نے اسے جھنجھوڑا۔ پلیز اسد، لیو می الون۔ جانے کیا تھا اس کے لہجے میں کہ اسد نے چونک کر اسے دیکھا اور کتنی ہی دیر دیکھتا رہا۔ ان ساری باتوں میں زارا نے ایک بار بھی اسد کی طرف نہیں دیکھا اور نہ ہی اسے بیٹھنے کو کہا تھا۔ اسد ایک دم بھاگ کر کمرے سے نکل گیا اور اوپر اپنے کمرے میں چلا آیا۔ نہیں، یہ وہ زارا نہیں ہے، کہیں نہ کہیں کچھ غلط ہے، بہت غلط۔ آخر جویا کے کمرے میں زارا کیوں رہتی ہے؟ اپنی بہن سے قربت محسوس کرنے کے لیے؟ کچھ تو بات ہے جس نے زارا کو یوں بدل کر رکھ دیا ہے، لیکن کیا؟ اسد کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ یہی سب سوچتے سوچتے اس کی آنکھ لگ گئی۔ آنکھ کھلی تو دوپہر ہو چکی تھی۔ امی، آپ نے جگایا کیوں نہیں؟ اسد نے چائے پیتے ہوئے سوال کیا۔ کچھ نہیں بیٹا، میں نے سوچا طبیعت ٹھیک نہیں تمہاری، ذرا سو لو گے آرام ملے گا، جب ٹھیک ہو جانا تو آفس جوائن کر لینا۔ تھوڑا سا زارا کا بھی دھیان رکھو بیٹا، فاطمہ تو بہت پریشان ہے، ایک اولاد دنیا چھوڑ گئی اور دوسری یوں جیسے گونگی ہو گئی ہو، بولتی بھی ہے تو اٹک اٹک کر۔ حیات بھائی کئی بار کہہ چکے ہیں ڈاکٹر کے پاس جاؤ، لیکن اس پر تو کچھ اثر ہی نہیں ہوتا۔ مجھے تو لگتا ہے جیسے وہ زارا ہی نہ ہو، کوئی اور ہو۔ کیسی فرما بردار بچی تھی زارا، نفیسہ بولے جا رہی تھی اور اسد ان کی بات سن کر ایک گہری سوچ میں گم ہو گیا تھا۔
असद सोच भरी नजरों से उनको देखता हुआ बाहर आ गया। उसे रात के वाकयात याद आए थे। आज सारा दिन असद ने जारा को कम ही देखा था। रात अपने कमरे में जाने से पहले वो ऊपर आया तो वो आज कमरे में ही थी। आज सारा दिन असद ने जारा को कम ही देखा था। रात अपने कमरे में जाने से पहले वो ऊपर आया तो वो आज अपने कमरे में ही थी। बेड के किनारे पर वो हाथ में कोई चीज लिए गुमसुम सी बैठी थी। असद ने पास जाकर देखा तो वो माउंट वायलिन थी। असद को इस वायलिन की बहुत अच्छी तरह पहचान थी। जारा जब 12 साल की थी तो बड़े अब्बू ने उसे ये वायलिन दी थी। जारा बहुत खुश हुई थी। फिर बड़े अब्बू ने उसे वायलिन बजाना सिखाया। वह खुद भी बहुत अच्छी वायलिन बजाते थे और जारा ने जल्द ही बहुत मेहनत से एक मशहूर गाने की धुन बनाना सीख ली थी। मिलती है जिंदगी में मोहब्बत कभी कभी, होती है दिलवरों पे इनायत कभी कभी। और असद को भी ये धुन इतनी पसंद थी कि वो अक्सर उससे फरमाइश करके सुनता था। आज उसके हाथ में वायलिन देखकर असद को पुराने दिन याद आए। वो करीब आया तो जारा ने एक लम्हे को गौर से इसे देखा। एक खूबसूरत मुस्कुराहट उसके चेहरे पर फैल गई। जारा, मुझे वही धुन सुनाओगी? कौन सी धुन? वो बेख्याली में बोली। वही जो तुम्हें बहुत पसंद है और हमेशा मुझे सुनाती हूँ, असद ने कंफ्यूज होकर कहा तो जारा एकदम खामोश हो गई। उसकी आंखें एकदम सर्द सी हो गई। मुझे कोई धुन याद नहीं है और तुम जाओ, ये कोई वक्त मेरे कमरे में आने का, जारा ने गुस्से से कहा। असद उलझनों में घिरा अपने कमरे में आ गया और काफी देर तक सोचता रहा। वो समझ नहीं पा रहा था कि आखिर वो करे तो क्या करे जिससे ये पहली सुलझे। ये सब सोचते हुए ना जाने कब उसकी आंख लग गई, उसे पता भी न चला। अगली सुबह जोया के कमरे के सामने से गुजरते हुए वो ठिठक सा गया। दिल चाहा अंदर जाए और उसकी खुशबू को महसूस करे। उसके बेड पर बैठकर उसके तकिए को गोद में लेकर अपनी बाजुओं में समेट ले। असद ने दरवाजे को जरा सा धकेला। दरवाजा खुला तो वो एकदम रुक सा गया। अंदर जारा थी। जोया की चेयर और टेबल पर बैठी वो नोटबुक में कुछ लिख रही थी और तेजी के साथ हाथ चला रही थी। असद दम बखुद रह गया। कदम वही जम गए। उसकी नजरें जारा के दाएं हाथ पर जमकर रह गई। जारा तो बाएं हाथ से लिखती थी और ये जारा दाएं हाथ से इस कदर तेजी से लिखने में मसरूफ थी जैसे वो सारी जिंदगी से लिखती रही हो। असद बिजली की तेजी से पलटा और कमरे में आकर बेदम सा बैठ गया। ये जारा नहीं हो सकती। असद के दिमाग में बिजली सी कौंधी। अगर ये जारा नहीं तो कौन है? जोया। असद बेचैन होकर उठ खड़ा हुआ। अगर ये जोया है तो उसे झूठ बोलने की क्या जरूरत है? उसे जारा का लबादा ओढ़ने की क्या जरूरत है? बड़े अब्बू और अम्मी के लिए तो दोनों एक ही मकाम रखते हैं। वो घबरा कर इधर से उधर चक्कर लगाने लगा। अब उसे समझ आया कि हर बार जब वो जारा को देखता था तो क्यों वो एक अनजाने एहसास की जकड़ में आ जाता था। हर बार जारा की मौजूदगी में उसे क्यों जोया की मौजूदगी का एहसास होता था। क्यों कुछ गलत लगता था? क्यों वो कंफ्यूज हो जाता था? क्या इसलिए कि वो असल में जोया ही थी? क्या उसकी बेचैनी और अनोखी सी बेकरारी का ये राज था? और जारा क्यों इतना बदली हुई नजर आती है? क्यों आंख मिलाकर बात नहीं करती? क्यों इस तरह अटक अटक और ठहर कर बोलती है? इसलिए क्योंकि वो जोया है। और अगर वो जोया है तो उसे जारा बनने की क्या जरूरत? क्या उसे ऐसा लगता है कि मैं उसे जोया के रूप में कबूल नहीं करूंगा? वो थक कर बैठ गया। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो कैसे पता करे। वो उठा और बरामदे की तरफ बढ़ गया। तभी उसे लॉन की तरफ से कुछ आवाज आती सुनाई दी। उसने जरा सा आगे होकर देखा। अम्मी और बड़ी अम्मी कुर्सियों पर बैठी थी। उनके हाथों में चाय के कप थे। मैं तो कहती हूँ आप सीधा सीधा जारा से पूछ क्यों नहीं लेती? क्या पूछूं नफीसा? क्या उससे ये पूछूं कि तुम जारा हो या जोया? मैं जानती हूँ जारा नहीं है। मैंने जारा को गोद में खिलाया है। ये जोया ही है। लेकिन मेरी समझ में नहीं आता कि उसे खुद को छुपाने की जरूरत क्या है। वो भी मेरी बेटी है और वो भी मुझे उतनी ही अजीज है। असद दम बखुद रह गया। तो वो भी यही शक कर रही है। वो उल्टे पांव अपने कमरे में आ गया। फिर उसके दिल में एक ख्याल आया। असद ने किचन में जाकर फ्रिज को खोला और स्ट्रॉबेरी निकालकर अच्छी तरह धोकर शीशे के प्याले में डाला और साथ में एक छोटे प्याले में व्हिप क्रीम डालकर नीचे आ गया और जारा के कमरे को नॉक किया। आ जाओ। वो अंदर आया तो वो एक कुर्सी पर बैठी थी और जाने क्या सोच रही थी। उसे देखकर अलर्ट हो गई। जारा, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लेकर आया हूँ। असद ने प्याला उसके सामने रखा और धड़कते दिल के साथ उसे देखने लगा। मेरा कुछ खाने को दिल नहीं चाह रहा असद, वो उसी तरह ठहर ठहर कर बोली तो असद ने जिद्दी लहजे में कहा, आज तुम्हें ये स्ट्रॉबेरी सारी की सारी खानी है जारा, वरना मैं नाराज हो जाऊंगा और कभी बात नहीं करूंगा तुमसे। असद को पता था कि अगर वो जोया है तो असद का नाराज होना बर्दाश्त नहीं करेगी और अगर वो जारा है तो वो स्ट्रॉबेरीज कभी नहीं खाएगी क्योंकि वो उनसे शदीद एलर्जी थी। असद का मुंह खुले का खुला रह गया जब जारा ने मुस्कुराते हुए हाथ बढ़ाया और स्ट्रॉबेरी उठाकर मुंह में डाल ली। वह उसे देखती जा रही थी और खाती जा रही थी, यहाँ तक कि सब खा गई। अब खुश
जोया बोली तो वो जो हैरत से आंखें फाड़े देखे जा रहा था एकदम पलटा और मैं अभी आया कहकर बाहर निकल गया। ज़ारा देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ, अपना हाथ आगे करो। असद के कहने पर ज़ारा ने खुजदिली से हाथ आगे किया तो असद ने एक गुलाब की कली उसके हथेली पर रख दिया। अब इन्हें सूंघ कर देखो किस कदर प्यारी खुशबू है। जोया ने सूंघा फिर मुस्कुराकर उसे देखा। आज तुम बड़े मेहरबान हो रहे हो। मैं तो हमेशा से मेहरबान हूँ, तुम्हारा ही आजकल मुंह फूला रहता है, असद ने बड़े अंदाज से कहा तो जोया के चेहरे पर फीकी सी मुस्कुराहट आ गई। और तुम डॉक्टर के पास कब जा रही हो, कब तक ऐसे अटक अटक कर बोलती रहोगी, असद ने धीमे लहजे में कहा। मैं ठीक हूँ असद, बस कुछ वक्त अकेला रहना चाहती हूँ, जोया ने फीकी मुस्कुराहट के साथ कहा। उसकी बात सुनकर असद पलट कर बाहर आ गया। तो ये साबित हो गया कि तुम ज़ारा नहीं जोया हो। ज़ारा लेफ्ट हैंड थी, ज़ारा स्ट्रॉबेरी से शदीद एलर्जिक थी और गुलाब के फूलों से भी शदीद एलर्जी। तो ये साबित हो गया कि तुम ज़ारा नहीं जोया हो। ज़ारा लेफ्ट हैंड थी, ज़ारा स्ट्रॉबेरी से शदीद एलर्जिक थी और गुलाब के फूलों से भी शदीद एलर्जिक थी। छींके मार मार कर उसका बुरा हाल हो जाता था। लेकिन क्यों क्यों तुम ज़ारा बन रही हो, ये मुझे मालूम करना है। असद का दिल मानो आज खुशी से नाच रहा था, ये जानकर कि वो जोया है, लेकिन वो इस खुशी पर बेहद शर्मिंदा था। ज़ारा उसकी प्यारी दोस्त, उसके बचपन की साथी, वो हमेशा के लिए बिछड़ गई थी। वो ज़ारा के लिए दुखी था, लेकिन ये दुख उस दुख से बहुत कम था जो उसने जोया की मौत को सुनकर महसूस किया था। आज उसे यूं लग रहा था जैसे वो नए सिरे से जी उठा हो। ओके मेरे प्यारे लिसनर्स, आज के लिए बस इतना ही। कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको आज का एपिसोड कैसे लगा और नेक्स्ट एपिसोड के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। थैंक यू।